بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صدائے حق کشمیر نیوز کے ناظرین السلام علیکم، میں ہوں عمران عباسی۔ جموں کشمیر لبریشن فرنٹ سعودی عرب میں موجودہ تمام فعال یونٹس کا مشترکہ اجلاس 25 اکتوبر 2019 کو ملز کے مقام پر ہوا۔ اس خبر کی تفصیلات شروع کرنے سے قبل اپنے نئے آنے والے ناظرین کو یہ بتا چلوں کہ خبر سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ آپ کو ہماری نئے آنے والی خبر کا نوٹیفکیشن ملتا رہے۔ جموں کشمیر لبریشن فرنٹ سعودی عرب میں موجودہ تمام فعال یونٹس کا مشترکہ اجلاس 25 اکتوبر 2019 کو ملز کے مقام پر ہوا، جس میں اجمل راجہ، عامر چشتی، نثار حسین شاہ، محمود بٹ، راشد منیر، انتظار نقوی، سردار شاہد، فہد راجہ، انوار کمال راجہ، زہر عباس شاہ، شہزاد، فیصل آکاش، عاصم چودھری شامل ہوئے، جبکہ بازیہ ٹیلی فون تمام یونٹس کے ذمہ داران اور عہدے داران نے شرکت کی اور سعودی عرب کی کنوینئنٹ باڈی کے لیے مشترکہ فیصلہ کیا گیا۔ جموں کشمیر لبریشن فرنٹ سعودی عرب کی باڈی کے لیے کنوینئنٹ کمیٹی کا انتخاب کیا گیا، جس کے لیے خمیس مشیت یونٹ کے صدر کمانڈر ضمیر کشمیری کو کنوینئر منتخب کیا گیا۔ ان کے ساتھ ممبران کنوینئر کمیٹی درجہ ذیل ہوں گے۔ عامر رشید چشتی، صدر جموں کشمیر لبریشن فرنٹ الریاض، سردار ساجد خان، صدر جموں کشمیر لبریشن فرنٹ ساؤتھ کیمپ یونٹ، نثار حسین شاہ، صدر جموں کشمیر لبریشن فرنٹ ملز یونٹ، گلنواز راجہ، صدر جموں کشمیر لبریشن فرنٹ دمام برانچ، خالد محمود، صدر جموں کشمیر لبریشن فرنٹ الرز یونٹ، افتخار آتش، صدر جموں کشمیر لبریشن فرنٹ مکہ، مظہر اللہ، صدر جموں کشمیر لبریشن فرنٹ عتیقہ یونٹ۔ یہ کمیٹی مقررہ مدت میں سعودی عرب میں باڈی کے لیے آئینی اور جمہوری طریقے سے الیکشن کروانے کی مجاز ہوگی۔ یہ کمیٹی سعودی عرب میں موجود تمام فعال یونٹس کی مشاورت سے بنائی گئی ہے۔